آج کا سوال سورہ المائدہ کی آیت نمبر 94 سے 100 کی روشنی میں اگر کوئی برائی کثرت کے ساتھ عام ہو جائے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ آپشنز ہیں: اے، اتحاد کے لیے ہمیں اکثریت کے ساتھ چلنا چاہیے. بی، اگر وہ برائی زیادہ عام ہو تو ہمیں سمجھوتا کر لینا چاہیے. سی، اچھائی اور برائی برابر نہیں ہو سکتے، اس لیے ہمیں اللہ کا تقوی اختیار کرنا چاہیے. ڈی، حالات کے مطابق جس پر دل مطمئن ہو وہ کرنا چاہیے. جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں. انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے. ہمارا کل کا سوال تھا: قرآن میں قسم توڑنے کا کیا کفارہ بتایا گیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، 10 مسکین کو کھلانا یا کپڑے پہنانا یا ایک غلام آزاد کرنا، اور یہ نہ ہو سکے تو 3 روزے رکھنا. الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا. قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد. اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا. اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.